नाजरीन को मोहम्मद तारक और ओवरव्यू यूट्यूब चैनल की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको नित नई मालूमात, तजज़िये और तबसरे मिलते रहें मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। आज का हमारा वीलॉग है जी, पाकिस्तान में आने वाले इंतखाबात जो 8 फरवरी 2024 को होने जा रहे हैं, और उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने काफ़ी हद तक अपना काम निपटा दिया है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक कोई 18,000 से ऊपर उम्मीदवार 8 फरवरी 2024 को होने वाले इंतखाबात में आपस में मुकाबला करेंगे, मुख्तलिफ पार्टियों की तरफ से और आज़ाद हैसियत से। लेकिन जो अहम सवाल है कि जब पार्टियां अपने उम्मीदवारों को टिकट देती हैं तो वो उसका क्राइटेरिया क्या रखती हैं और वो किस तरह टिकट दिया जाता है। जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि पाकिस्तान की सियासी पार्टियों में जमहूरियत नहीं है, और जमहूरियत ना होने की वजह से जो अवाम के हकीकी नुमाइंदे हैं वो पाकिस्तान की असम्बलियों में नहीं पहुंच पाते, और मखसूस तबकात ही जो है वो पाकिस्तान के माशी वसाइल को इस्तेमाल करने का इस्तिकाक ले लेते हैं, जिसका बिल आखिर नुकसान जो है आम आवाम और पाकिस्तान के जो माशी सूरत हाल और इंतजामी सूरत हाल है उस पर बहुत गहरा असर पड़ता है। सब पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवारों को टिकट देने के लिए एक पार्लिमानी बोर्ड तरतीब दिया हुआ है, जिसका हकीकी जमहूरियत में कोई वजूद नहीं है। ख़ास तौर पर मरकज़ी सतह पर, कि मरकज़ी सतह से हर हल्के में पार्टी के टिकट के उम्मीदवार का फैसला किया जाए। यानी कि आप अंदाज़ा करें कि पार्टियों के लीडरशिप ने जनवरी 2024 में 1500 करोड़ से लेकर 1000 करोड़ तक की दिहाड़ी लगानी है। क्यों? कि पूरे पाकिस्तान में सूबाई असम्बलियों की मेम्बरान और कौमी असम्बली के मेम्बरान की तादाद तकरीबन को 1200 से ऊपर बनती है। तो उस हिसाब से यानी कि 1 करोड़ का अगर हो एक टिकट तो आप खुद अंदाज़ा लगा लें। यानी कि इस तरह, और जो सबसे दूसरा नुकसान ये हो रहा है कि अवाम का हकीकी नुमाइंदा भी ऊपर नहीं आ रहा। और फिर क्या ये होता है कि जब यही लोग मुंतखब होकर पार्लिमान में जाते हैं तो टिकट देने की वजह से पूरा जो पार्लिमान है पाकिस्तान की कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियाँ सिर्फ पार्टी लीडर के हुक्म के ताबे हो जाती है। यानी कि जो आम पार्टी कारकुन है या जो आम पार्टी नुमाइंदा है जिसको अवाम ने वोट दिया है, वो पार्लिमान में जाएगा तो वो आज़ादाना तौर पर फैसले नहीं कर सकेगा, क्योंकि उसे हमेशा धड़का लगा रहेगा कि अगर मैंने पार्टी क़यादत या पार्टी लीडर की ख्वाहिशात के मुताबिक फैसला ना किया तो अगली दफ़ा वो मुझे टिकट नहीं मिलेगा। क्यों? कि वो पार्टी लीडर नाराज़ हो जाएगा। यानी कि ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है, और इस पर बदकिस्मती से पाकिस्तान के किसी सियासी मीडिया और पाकिस्तान के सियासी सर्किट में ये इस पर बात नहीं की जाती। तो आज हम आपको बताते हैं इसका असल में तरीकाकार क्या होता है। जब तक आप इस तरीकाकार को अपनाएंगे नहीं, पाकिस्तान इन्हीं अवाम के हकीकी नुमाइंदे पार्लिमान में जगह हासिल नहीं कर सकेंगे। इसका पाकिस्तानी सियासी पार्टियों को चाहिए कि, और ख़ास तौर पर जो पार्टियों के मेंबरान हैं, उन्हें चाहिए कि वो अपनी पार्टी क़यादत पर सवालात करें, और ख़ास तौर पर वो लोग जिन्होंने इलेक्शन लड़ना है। अगर इलेक्शन वाले ही जुर्रत नहीं करेंगे, यानी कि अगर वो अपनी पार्टी क़यादत के सामने अपना नुक्ता नज़र नहीं रख सकते आज़ादाना तौर पर, तो आप खुद सोचें कि वो किस तरह पाकिस्तानी अवाम की नुमाइंदगी पार्लिमान में कर सकेंगे। ये बहुत ही बड़ा मसला है। तो उसके लिए चाहिए ये होता है कि हर हल्के में पार्टी को ऑर्गेनाइज करना पड़ता है, यानी कि पार्टी की मेंबरशिप बाकायदा तौर पर बनाना पड़ती है। अगर ऐसा ना किया जाए तो जब इलेक्शन हो तो जो पार्टी के एक्टिव मेंबर हैं उनका एक जनरल काउंसिल का इजलास बुलाया जाता है, और जनरल काउंसिल के इजलास में तय किया जाता है कि किस पार्टी मेंबर को इस हल्के में टिकट मिलना चाहिए। यह जो है ना सही, जमहूरी और इंसाफ पर मबनी तरीकाकार।
یعنی کہ اگر ایکٹیو ممبر یا پیڈ ممبر 200 یا 300 ہیں، ان کا ایک اجلاس بلایا جائے گا، وہاں پر 3 4 یا 5 یا 10 جو بھی لوگ دلچسپی رکھتے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے تو وہ اپنا نام پیش کریں گے. وہاں پر جس بندے یا جس امیدوار کو زیادہ ووٹ ملیں گے وہ اس پارٹی کا اس حلقے میں امیدوار بنے گا، تاکہ نچلی سطح سے لوگوں کے پاس طاقت ہو اس امیدوار کو چننے کی، امیدوار بنانے کی. اگر ایسا نہیں ہوگا، اگر پارٹی لیڈر جو اسلام آباد، کراچی یا لاہور بیٹھے ہوئے امیدواروں کو ٹکٹ کا فیصلہ کریں گے، اس کا مطلب ہے کہ نچلی سطح پر یا عوام کے پاس کوئی اختیار نہیں رہے گا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جتنی جو لڑائی لڑی جا رہی ہے اب سیاست میں اور اسٹیبلشمنٹ میں، وہ عوامی حقوق کی نہیں ہے، وہ ان لیڈروں کے ذاتی خواہشات اور ذاتی اقتدار کی جنگ ہے. نعرہ وہ لگایا جاتا ہے سول بالادستی کا. سول بالادستی سب سے پہلے جو ہے آپ کو لانی پڑے گی سیاسی پارٹیوں میں، اور سیاسی پارٹیوں میں جو ڈکٹیٹرشپ ہے اس کو ختم کرنی پڑے گی. تو اس کا جو بہترین طریقہ ہے سب سے پہلے کہ سیاسی پارٹیوں کے جو ایکٹیو ممبران ہیں وہ مطالبہ کریں، اور جنہوں نے الیکشن لڑنا ہے کہ بابا ہم نے پارٹی قیادت سے ٹکٹ نہیں لینا، ہم نے اگر ٹکٹ لینا ہے تو اس پارٹی کے جو حلقے کے ممبران ہیں وہ فیصلہ کریں گے، ہم ان کے مطابق چلیں گے. اگر پارٹی لیڈران اس فیصلے کو نہیں مانتے یا اس چیز کو نہیں مانتے تو میرے خیال میں چاہیے کہ پاکستان کی سب سیاسی پارٹیوں کے ممبران اور جو جنہیں انتخاب لڑنا ہے کہ وہ آزاد الیکشن لڑیں. جب آزاد الیکشن لڑیں گے تو اس سے وہ بہتر طریقے سے عوام کی خدمت کر سکے. جب وہ اسمبلی میں چلے جائیں تو پھر وہ اکٹھے ہو جائیں. لیکن اگر آپ نے پارٹیوں کی طرف سے تعینات کردہ پارلیمانی بورڈ کے ذریعے ٹکٹ لینا ہے تو اس سے پاکستان یا پاکستانی عوام کی کوئی تقدیر نہیں بدلے گی، اور نہ ہی کوئی ملک میں ترقی، خوشحالی اور عام لوگوں کی حالات زندگی بہتر ہوں گے. اس لیے ضروری ہے یہ نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو میں تو ہمیشہ کہتا ہوتا ہوں، خاص طور پر ان پارٹی ٹکٹ ہولڈرز کو جو دوڑے جاتے ہیں، کبھی مسلم لیگ نون کا جی اجلاس ہو رہا ہے اسلام آباد میں، پی ٹی آئی کا جی لاہور میں ہو رہا ہے، یا پیپلز پارٹی کا کراچی میں ہو رہا ہے، کہ ان کو وہاں پر نہیں جانا چاہیے. انہیں چاہیے کہ وہ اپنے حلقے میں جتنے پارٹی ممبر ہیں ان کو آرگنائز کریں، ان کو ساتھ لے کر چلیں. جب ایسا کریں گے تو وہ بھی اس سے کیا ہوگا کہ انہیں معلوم ہوگا کہ ان کے پیچھے عوام کی طاقت ہے، ان کے پیچھے ممبران کھڑے ہیں. پھر وہ پارلیمان میں جا کر آزادانہ طور پر اپنے حلقے اور اپنے ملک کے لیے کوئی اچھی تجاویز اور اچھا لائحہ عمل دے سکیں گے. ورنہ نہیں تو کیا ہوگا، جب آپ پارٹی لیڈر کی طرف سے دیا گئے ٹکٹ کے ذریعے وہ منتخب ہو کر جائیں گے تو پھر وہ آزادانہ طور پر وہ بات نہیں کر سکیں گے، کیونکہ پھر انہوں نے بات سننی ہے جس نے ٹکٹ دیا ہے. اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے یہ جو پچھلے دنوں تحریک انصاف پارلیمان سے آؤٹ ہوئی، اگر ٹکٹ جو ہیں وہ عمران خان نے نہ دیے ہوتے تو وہاں پر ہی کافی ممبران نے ان کے اس فیصلے سے ڈس ایگری ہو جانا تھا. انہوں نے کہنا تھا کہ نہیں، ہم پارلیمان سے نہیں نکلتے. لیکن کیونکہ وہ ڈرے ہوئے تھے، ان کو خوف تھا کہ اگر ہم نے پارٹی لیڈر کی بات نہیں مانی پارلیمان سے نکلنے کی تو اگلی دفعہ میں ہمیں ٹکٹ نہیں ملے گا. اس کا پھر آپ نقصان دیکھ لیں. یعنی کہ پارٹیوں کے اندر جو ڈکٹیٹرشپ ہے وہ زیادہ خطرناک ہے جو عسکری ڈکٹیٹرشپ سے. تو جب تک آپ سویلین ڈکٹیٹرشپ سے جان نہیں چھڑائیں گے، عسکری ڈکٹیٹرشپ آپ پر حاوی رہے گی. کیونکہ عسکری ڈکٹیٹرشپ کو معلوم ہوتا ہے کہ جو سویلین ڈکٹیٹرشپ ہے یا سویلین جو پولیٹیکل لیڈر ہیں ان کے نیچے کچھ بھی نہیں، ان کے نیچے
جو لوگ ہیں وہ عوام کے حقیقی نمائندے نہیں ہیں، وہ مفاد پرست ٹولے ہیں جو ان کو پیسہ لگا کر ٹکٹ لگا کر آگے آتے ہیں اور وہ پارلیمان کے ممبر بن جاتے ہیں۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی یہ لوگ سیاستدان اسمبلیوں میں آتے ہیں، بڑا جو ڈریسٹک جو فیصلے ہیں عوام کی بہتری کے لیے آپ کو نظر نہیں آئیں گے۔ اس میں سب سے جو اہم چیز ہے وہ بلدیاتی نظام ہے، یعنی اس پر یہ بات نہیں کریں گے۔ جہاں پر عوام کو باختیار کیا جائے، جہاں پر عوام کو فیصلہ سازی میں شراکت داری دی جائے، تو اس لیے ضروری ہے کہ اگر پاکستان کی تقدیر بدلنی ہے تو سیاسی پارٹیوں کے عام ممبر کو اپنی پارٹی قیادت کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا، ان سے سوالات کرنے پڑیں گے، ان سے پوچھنا پڑے گا کہ آپ میرے حلقے میں پارٹی ٹکٹ کا فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے اگر آپ نے اس ملک کو کسی سمت لے کر جانا ہے۔ ورنہ یہی جو ہے کیا کہتے ہیں گند جو ڈلا ہوا ہے یہ چلتا رہے گا، یہ پارلیمان بھی بن جائے گی، حکومتیں بھی نہیں آ جائیں گی، لیکن بڑی تبدیلی عام لوگوں کے لیے نہیں آئے گی۔ کیوں؟ اس میں عام لوگوں کی فیصلہ سازی شریک نہیں ہے، عام لوگوں کا تجاویز نہیں ہے، عام لوگوں کی مشاورتی عمل نہیں ہے۔ جب تک یہ معاملات اس طریقے سے نہیں چلیں گے تو یعنی کہ ملک میں جو افراتفری اور سیاستدانوں کی آپس میں لڑائی جاری رہے گی۔